আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন, সলাত ওয়া সালাম আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন মুহাম্মাদিন নবিয়্যিল উম্মিয়্যি ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। আম্মা বাদ, ফা'ন আনাস ইবনে মালিকিন রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ক্বাল, সাহাবতু রাসূলুল্লাহি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম 10 সিনিন ওয়া শামামতুল ইত্রা কুল্লাহু فلم أشم نكهة أطيب من نكهته، وكان إذا لقيه واحد من أصحابه قام معه فلم ينصرف حتى يكون الرجل ينصرف عنه، وإذا لقيه أحد من أصحابه فتناول يده ناولها إياه فلم ينزع منه حتى يكون الرجل هو الذي ينزع عنه، وإذا لقيه أحد من أصحابه فتناول أذنه ناولها إياه فلم ينزعها عنه حتى يكون الرجل هو الذي ينزع منه. وعن أنس قال: لقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فوالله ما قال لي أف قط، ولم يقل لشيء فعلته لما فعلت كذا وكذا، ولا لشيء لم أفعله أفلا ألا فعلت كذا وكذا. وعن أنس بن مالك قال: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 7 سنين فما سبني سبة قط، ولا ضربني ضربة، ولا انتهرني، ولا عبس في وجهي، ولا أمرني بأمر فتوانيت فيه فعاتبني عليه، فإن عاتبني عليه أحد من أهله قال دعوه فلو قدر شيء كان. یہ چند احادیث ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے بارے میں. ویسے پوری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نادر نمونہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، کردار، عمل، عادت اور تعلیم، یہ سب ایک ایسا نمونہ ہے جس پہ فخر کیا جا سکتا ہے. انسانیت کے لیے اس پہ فخر ہونا چاہیے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کئی ایسے پہلو ہیں جو ہم بہت چھوٹے چھوٹے لوگوں میں بھی وہ چیزیں نہیں دیکھتے، وہ لوگ بھی ان چیزوں سے اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے ہیں، اور بڑے لوگوں کی تو کوئی بات نہیں، وہ تو ان چیزوں کی طرف دھیان ہی نہیں دیتے، نہ ان کو خاطر میں لاتے ہیں. انسانوں کے جو جذبات ہیں اور ان کے جذبات کے اور ان کے جو احساسات ہیں، ان جذبات اور ان احساسات کا آخری حد تک لحاظ رکھنا، یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک شخص دوسرے لوگوں کو بھی انسان سمجھے اور دوسرے لوگوں کو بھی یہ احساس دلائے کہ آپ بھی واقعی کچھ ہیں اور آپ کے اندر بھی، آپ کو بھی اللہ تعالیٰ نے جو مقام دیا ہے بطور انسان، تو وہ احساس اس کو دلایا جائے اور اسے حوصلہ دیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں یہ پہلو بہت نمایاں ہے کہ ان کی مجلس میں جو بھی بیٹھا اور ان کو قریب سے دیکھا جن لوگوں نے، انہیں اس بات کا احساس ہوا کہ واقعی ہمارے اندر بھی، اور پھر اس ماحول کو بھی پیش نظر رکھا جائے کہ جس ماحول میں انسان کو مال اور دولت کے حساب سے تولا جاتا تھا، اس ماحول میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے سے چھوٹے آدمی کو بھی، حتیٰ کہ بچوں کو بھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کا احساس دلایا کہ وہ آخر تک ان لوگوں کو ایک ایک بات یاد تھی،
یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے, احادیث ہے, اور احادیث تو کسی کی بات دوسرے کی طرف منتقل ہو جاتی ہے اور دوسرے سے تیسرے کی طرف منتقل ہو جاتی ہے اور پھر آخر میں بات پتہ نہیں کیا سے کیا ہو جاتی ہے, وہ لوگ بالکل انتہائی درجہ کے احمق ہیں کہ وہ یہی اصول جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث پہ اپلائی کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس انداز سے مخاطب کیا اور اس انداز سے ان لوگوں کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا اور ان کا تعلق اور ان کا ملنا جلنا اس انداز سے تھا کہ ایک ایک لفظ سے پتہ چلتا تھا کہ یہ کوئی عظیم انسان ہے. عام انسانوں کی طرح بھی جب وہ باتیں کرتے تھے تو وہ ایک بہت عظیم انسان لگتے تھے, اور ان کی ہر ادا لوگوں کے لیے واجب الاتباع تھی. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ بھی فرمایا کہ یہ میری یہ باتیں آپ کے لیے تو ضروری ہے یا نہیں ہے, لیکن لوگ خود اس کو ضروری سمجھتے تھے. وہ سمجھتے تھے کہ اس شخصیت کی کوئی ایسی بات نہیں ہو سکتی جو لوگوں کے لیے اس کا اتباع کرنا ضروری نہ ہو. وہی مشہور بات ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ دروازے میں داخل ہو رہے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹھ جاؤ, تو وہ دروازے ہی میں بیٹھ گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ دروازے میں بیٹھے ہیں, کہتے عبداللہ اندر آ جاؤ. پھر اندر آ گئے. بعد میں پوچھا آپ کو کسی نے تو نہیں, میں نے تو نہیں کہا تھا. کہتے میں نے تو بات سنی تھی, میں نے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنا تھا کہ بیٹھ جاؤ, بس میرے لیے بڑی بات, بیٹھ جاؤ. محمود ابن ربیع ایک صحابی ہے جنہوں نے 5 سال کی عمر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات, 5 سال کی عمر تھی, 5 سال کی عمر کا بچہ کیا ہوتا, لیکن وہ جب بھی کوئی حدیث بیان کرتے تھے تو ساتھ وہ کہتے تھے اذکر مجتن مجہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی وجہی, مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کام یاد ہے کہ ایک دفعہ وہ ہمارے گھر تشریف لے آئے اور ہمارے گھر کے کنویں سے انہوں نے پانی پیا, پھر اس میں پانی بھی ڈالا اور پھر اپنا منہ بھر کے میرے منہ پر اسی طرح جس طرح کرتے ہیں تھوکتے ہیں پانی, یعنی ایک فوارے کی طرح چھینکنا ہے, چھڑکاتے ہیں, اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ سے میرے منہ پر پانی چھڑکایا. اس طرح بچوں کے ساتھ مذاق ہوتا ہے, منہ میں پانی بھر کے اس کو اس طرح چھڑکاتے ہیں. اب وہ بار بار ہمیشہ جب بھی کہتے ہیں میں وہ ہوں, اذکر مجتن مجہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی وجہی, مجھے یاد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ سے میرے چہرے پر پانی ڈالا تھا. اب وہ بات اس سے نہیں, وہ نہیں بھولتے, حالانکہ 5 سال کے بچوں کو کتنی باتیں یاد ہوتی ہیں. تو احادیث میں تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کئی چیزیں پڑھیں گے اور پڑھنی چاہیے, اور صرف ربیع الاول میں نہیں پڑھنی چاہیے. اب ربیع الاول ہے تو لوگوں کو سیرت یاد آ گئی ہے, جگہ جگہ پوسٹر لگے ہوئے ہیں, میلاد النبی کے جلوس ہیں, یہ ہے وہ ہے فلان. پتہ نہیں مسلمانوں کو کتنی دفعہ سمجھایا گیا کہ یہ ربیع الاول صرف اس کے لیے نہیں ہے, لیکن بہرحال پھر لوگوں کو صرف اسی مہینے یاد آتی ہے بات, اور پھر جب ربیع الاول گزر جاتا ہے تو بس سب کچھ چیزیں گزر جاتی ہیں, بس پھر 11 مہینے پھر بس کسی کو فالو کر لو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع اور سیرت صرف اس لیے نہیں ہے کہ بس اس کو ہم نے اس کو صرف تقریر کا موضوع بنایا ہے یا کسی ایک مہینے کا موضوع بنایا ہے یا چند میلادوں کا موضوع بنایا, پتہ نہیں کہ میلاد نہ ہوتی تو پھر لوگ اپنے رسول کو بھول ہی جاتے. یہ بھی چلو خیر ہے کسی کے مہینے سال میں ایک دفعہ یاد تو آ جاتے ہیں. تو یہ چند حدیث ہیں, ان کو ذرا غور سے سنیں. اور تقریباً اکثر روایات حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہیں. پہلی روایت میں وہ فرماتے ہیں صحبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں 10 سال گزارے. ان کا والد فوت ہوا تھا مالک رضی اللہ تعالیٰ, اور پھر وہ یہ جب مدینہ منورہ تشریف نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے آئے تو ان کی والدہ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انہوں نے پیش کیا کہ اے اللہ کے رسول, یہ لڑکا ہے بچہ اور یہ آپ کی خدمت کرے. بچہ تھا بالکل, اور اس وقت سے آخر تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ رہا. صحبت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین, 10 سال میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں گزارے. ظاہر ہے کہ بچہ تھا تو گھر میں اور گھر کے باہر بھی, جب تک پردے کا حکم نہیں آیا تھا تو یہ گھر بھی آتا جاتا تھا آزادانہ طور پر.
وشممت العطر كله، اور میں نے دنیا جہان کی ساری خوشبوئیں سونگی، دنیا جہاں کی ساری خوشبوئیں میں سونگ چکا ہوں. فلم اشم نکہتن اطیب من نکہتی، میں نے دنیا میں کوئی ایسی خوشبو نہیں سونگی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو سے زیادہ تیز خوشبو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کی جو خوشبو تھی، جسم کی جو خوشبو تھی، وہ ہر قسم کے عطریات اور قسم کی خوشبو سے زیادہ بہترین تھی. اب یہ آپ دیکھیں کہ انسان کی ذہنی صفائی، عقیدے کی درستگی، کردار کی صفائی، اخلاق کی صفائی، معاملات کی درستگی، یہ ایسی چیزیں ہیں جس سے انسان کے بدن میں بھی خوشبو آتی ہے، جسم میں بھی خوشبو آتی ہے، باتوں سے بھی اس طرح ہوتا ہے، فرشتے یہ چیزیں محسوس کرتے ہیں، لیکن انسانوں میں بہت کم لوگ اس طرح اس کو محسوس کرتے ہیں. البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو ایسی تھی کہ بہت زیادہ لوگوں نے اس کو محسوس کیا. دیکھیں نا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کیا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ما ذا علی من شم تربت احمدی اللہ یشم مد الزمان غوالیہ، جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کے ساتھ جو مٹی لگی ہوئی تھی وہ بھی خوشبو اس نے سونگ لیا، ہن ما اللہ یشم مد الزمان غوالیہ، وہ ساری عمر اگر کوئی خوشبو نہ سونگے تو اسے پرواہ نہیں ہونی چاہیے. تو کردار میں یہ کمال ہے، روح کے اندر ہے، یہ روح جو ہے اس میں نیکیوں سے اس میں خوشبو آتی ہے اور برائیاں کرنے سے اس میں بدبو آتی ہے. اسی کے ساتھ آپ وہ حدیث بھی ملا ہے کہ جب ایک نیک مومن صالح بندہ وفات پاتا ہے اور فرشتے اس کی روح قبض کرتے ہیں تو اس کے لیے جنت سے ایک ٹکڑا لایا جاتا ہے، اس ٹکڑے میں اس روح کو رکھتے ہیں. پھر جب یہ فرشتے جاتے ہیں تو ایک دو کئی فرشتے ہوتے ہیں تو وہ ایک دوسرے سے اس کو لینا چاہتے ہیں، کہتے ہیں بڑی زبردست خوشبو ہے. پھر آسمان تک اور ساتویں آسمان تک جس بھی فرشتوں کے گروہ پر ان کا گزر ہوتا ہے وہ فرشتے سے پوچھتے ہیں بڑی زبردست خوشبو ہے، یہ کس کی خوشبو ہے، یہ کون کا، تو وہ ان کے نیکیاں گناتے ہیں، یہ وہی ہے جو نیک ہے، صالح ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے، مجاہد ہے، اللہ کا دین کا سپاہی ہے، عالم ہے، فاضل عابد ہے، حرام سے مجتنب ہے، فرائض کا پابند ہے، اللہ کے حقوق ادا کرنے والا ہے، بندوں کے حقوق ادا کرنے والا ہے، راست باز ہے، تو یہی صفات ان کے بیان کرتے. اور جب کسی فاجر، فاسق اور بد کردار شخص کی روح قبض کرتے تو اسے بدبو آتی ہے، تو ایک فرشتہ دوسرے کہتے ہیں تم لے لو، دوسرا کہتے ہیں تم لے لو اس کو. جب کسی فرشتوں کے گروہ پر گزر ہوتے ہیں تو آگے سے وہ کہتے ہیں یہ کون خبیث ہے، تو آگے سے وہ ان کے سارے خباثت کی باتیں نقل کرتے ہیں، یہ شرابی ہے، یہ سود خور ہے، یہ چور ہے، یہ ڈاکو ہے، یہ بے نمازی ہے، یہ روزہ خور ہے، یہ کیا ہے کیا ہے، اللہ کا دشمن، اللہ کے بندوں کا دشمن. فلم اشم نکہتن اطیب من نکہت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی خوشبو سے میں نے زیادہ خوشبو کبھی بھی نہیں سنی. اور ویسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو پسند بھی تھی لیکن خود ان کے جسم، غالباً حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا، اسی حضرت انس کی والدہ، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کی خوشبو کا پسینہ جمع کیا تھا کسی طریقے سے. پسینہ دائرہ کی گرمی کا موسم ہوتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی چمڑے کے گدے پر سوئے ہوں اور وہیں سے زیادہ پسینہ بہ گیا ہو، تو انہوں نے کس طریقے سے اس کو جمع کیا اور اس کو ایک شیشے میں ڈالا، کہتے ہیں کہ اس میں میں مزید خوشبو ڈالتے اس کو، جو بھی خوشبو ہوتی تھی اس خوشبو کا مزہ اور زیادہ ہو جاتا. وكان اذا لقيه واحد من اصحابه قام معه، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب کوئی صحابہ میں سے کوئی ملتا، قام معه، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ کھڑے ہوتے، کسی بات کرنے کے لیے کھڑے ہوتے، فلم ينصرف حتى يكون الرجل ينصرف عنه، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اس وقت نہیں چھوڑتے تھے جب تک وہ خود وہ آدمی چھوڑ کر نہ چلا جاتا، بس اس کے ساتھ کھڑے ہوتے. حتیٰ کہ روایات میں یہ بھی آتی ہے کہ ایک عورت ایسی تھی جس کے عقل میں کوئی کمی تھی،
اس نے ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا اللہ کے رسول میرا آپ سے بہت ضروری کام ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب چاہوں مجھے بتاؤ. ایک دفعہ وہ راستے میں ملی نبی صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے آپ کو کہا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہاں بات کیا. تو لمبی دیر تک وہ پتہ نہیں, اس کو پتہ بھی نہیں تھا کہ میں کیا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ کھڑے رہے. اور جب وہ چلی گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حالانکہ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ اتنی اس لیے شاید اس کی عقل میں فطور کا مطلب یہ تھا کہ وہ بالکل پاگل تھی, مطلب یہ کہ وہ کبھی شاید ضرورت سے زیادہ باتیں بھی کرتی ہوگی. وَإِذَا لَقِيَهُ أَحَدٌ مِّنْ أَصْحَابِهِ فَتَنَاوَلَ يَدَهُ نَاوَلَهَا إِيَّاهُ. اور جب صحابہ میں سے کوئی مل کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا ہاتھ دیتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنا ہاتھ دیتے تھے. فلم ينزع منه حتى يكون الرجل هو الذي ينزع عنه. پھر ہاتھ اس وقت نہیں کھینچتے تھے جب تک وہ اپنا ہاتھ نہ کھینچ لے. وَإِذَا لَقِيَهُ أَحَدٌ مِّنْ أَصْحَابِهِ فَتَنَاوَلَ أُذُنَهُ. اور جب کوئی صحابی ان سے بات کرنا چاہتے تھے کہ میں تو آپ کو ذرا کان ادھر کر کے میں کوئی بات کہنا, کان میں کوئی بات سرگوشی کرنا چاہتا ہوں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرگوشی کے لیے کان ادھر کرتے تھے. فلم ينزع عنه حتى يكون الرجل هو الذي ينزع منه. تو جب تک وہ آدمی بات کرتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح اس کی طرف متوجہ ہو جاتا. قرآن میں جو بات ہے منافقوں پر یہ بات بڑی ناگوار گزرتی تھی. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو اذن. منافقوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دینے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نام دیتے ہیں. وہ تو کان کا پکا, کان کا کچا ہے, جس طرح ہماری اردو میں کہتے ہیں نا کان کا کچا. بس وہ جو بھی اس کے کان میں ڈالا جائے. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی سرگوشی کر لیتا تھا اور دور سے, ظاہر ہے کہ کبھی ادھر ادھر دیکھ دیتا ہے آدمی, تو دور سے جب وہ دیکھتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں کوئی سرگوشی ہو تو وہ تو منافق ہوتا تھا. وہ سمجھتا تھا کہ شاید میرے بارے میں کوئی بات ہوتی ہے. وہ جو چور ہوتا ہے اس کے ذہن میں تو یہ بات ہوتی ہے, وہ جس نے بچھڑا چرایا تھا پختو کی چوئی سس خیس خیک ہے کہ نا کہ مو خس خیس ہے نہیں ویلی وہ ہرتا سس خیس ہے کو اس خیس ہوگا پٹکڑے اس کے خیوی. تو جس کے دل میں کوئی چور ہوتا تھا وہ سمجھتا تھا کہ شاید میرے بارے میں بات ہو, تو ان کو یہ بات بڑی بری لگتی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں لوگ بات کرتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنتے بھی. تو رسول اللہ نے فرمایا میں سنتا تو ہر ایک کی ہوں, لیکن ہے ظاہر ہے کہ پیغمبر کرتا تو وہی جو اللہ چاہتا ہے. اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری حدیث ہے, لقد خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشر سنین. پہلے تو کہتے ہیں صحبت میں رہا, یہاں کہتے ہیں میں نے خدمت کی. صحبت میں اس لیے نہیں رہا کہ صرف باتیں سنیں, باتیں سننا بھی بڑا کمال تھا جس طرح ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنی سب کچھ چیزیں, لیکن انہوں نے خدمت بھی کی. خدمت بھی کی اور سنتے بھی رہے اور سمجھتے بھی رہے اور تعلیم بھی حاصل کرتے رہے. فوالله ما قال لي اف قط. اللہ کی قسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے کسی کام کے بارے میں اف تک نہیں, کوئی بات میں نے کی ہو تو مجھے میں نے اف تک نہیں کی. یعنی یہ بہت آپ سمجھے پوری دنیا میں سروے کر لیں, اس موجودہ دور کے 6 ارب انسانوں میں کوئی سروے کر لیں کہ اس نے صرف اپنے بچوں کے لیے ایک سال میں ایک دفعہ بھی اف نہ کیا ہوگا. یعنی مشکل بات ہے, ویسے کہنے میں تو بڑی آسان بات ہے. 10 سال ایک بچہ پرایا بچہ ہے, ظاہر ہے کہ پہلے سے اس طرح کا تربیت یافتہ بھی نہیں ہے. جس طرح لوگ اپنے لیے کچھ خدمتگار رکھتے ہیں تو پہلے کہتے ہیں یار آپ نے کہاں پہ نوکری کرنی ہے, کہاں پہ آپ نے یہ کرنا ہے, وہاں پہ اس مجلس کے آداب کیا ہے, ملنے جلنے کے آداب کیا ہے, وہاں لوگ اٹھتے ہیں مزاج. تو کیا اس کی ماں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پورا مزاج اور ساری چیزیں بتا دی تھی کہ دیکھو رسول اللہ علیہ وسلم کا مزاج ایسا ہے؟ اور پھر یہ کتنی دفعہ انہوں نے ٹریننگ لی تھی؟ ظاہر ہے کہ کچھ تھوڑی بہت غلطی تو ہو جاتی ہے انسان سے. یہ نہیں مانا کہ اس نے غلطی نہیں کی, اس سے کوئی غلطی نہیں ہوئی, لیکن اس کے باوجود 10 سال تک خدمت کرنا اور ایک شخص پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہیں گواہی دے رہے, سامنے تو شاید آدمی مبالغہ بھی کر دے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ گواہی دے رہے ہیں کہ میں مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اف تک نہیں کہا, ایسا کلمہ جس سے میں خفا ہو جاؤں. ولم یقل لشیء فعلته لما فعلت کذا. اور جو کام میں نے کیا اس کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ یہ کیوں کیا.
کہہ رہے ہیں کبھی تو ایسا کام آدمی کر دیتا ہے کہ آدمی پوچھ دیتا ہے کہ کیوں کیا, اور پوچھنا گناہ بھی نہیں ہے, تربیت کا حصہ ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا, بس وہ ایک الگ تربیت تھی, وہ تربیت ہم نہیں دے سکتے اور نہ ہم لے سکتے, وہ ایک اور انداز تھا. ولا لشین لم افعلہ اللہ فعلت کذا, اور جو کام میں نے نہیں کیا تو مجھے یہ نہیں کیا, یہ کام کیوں نہیں کیا. اور اس کے بعد والی روایت میں یہ اضافہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے خدمت کی, فما سبنی سبتن قط, مجھے کبھی گالی نہیں, کبھی رسول اللہ نے مجھے گالی نہیں. ولا ضربنی ضربتن, اور مجھے کبھی تھپڑ نہیں لگا, کبھی مجھے مارا نہیں. ولن تہرنی, اور مجھے ڈانٹا بھی نہیں, نہ گالی دی نہ مارا نہ ڈانٹا. ولا عبس فی وجہی, اور مجھے ماتھے میں شکن بھی نہیں محسوس کرنے دی کہ میں میرے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے پر کوئی شکن اور ماتھے پر کوئی شکن بھی نہیں لائی. بعض دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت یہ تھی, جب کوئی بات ناگوار گزرتی تھی تو چہرے سے پتہ چل جاتا تھا, لیکن کہتے ہیں مجھے یہ بھی نہیں بتایا, مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے پر ناگواری کے اثرات ظاہر کر کے بھی نہیں سمجھانے کو. اور پھر ولا امرنی بے امرن فتوانے, تو اور ایسا بھی نہیں ہوا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی حکم دیا ہو اور میں نے اس میں سستی کی ہو, سستی تو میں کرتا تھا. فعات بنی علیہ, تو مجھے ملامت بھی نہیں کیا, میں نے کسی کام کے کرنے میں کوئی سستی کی ہو اور کام میں نے ذرا دیر سے کیا ہو یا اس جلدی نہیں کی ہو, کوئی کمزوری دکھائی ہو, تو مجھے ملامت بھی نہیں. فَإِنْ عَاتَبَنِي عَلَيْهِ أَحَدٌ مِّنْ أَهْلِهِ, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں میں سے کسی نے مجھے ملامت کی, گھر والے تو ظاہر ہے کوئی ملامت کرتے ہم نے بھیجا ہے اس کو, ابھی دیر سے آیا, آپ کب بھیجا تھا, یہ لانے کے لیے کہا تھا تم یہ لائے, تو اگر گھر والوں میں سے کوئی مجھے ملامت کرتا کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے یا سستی کرنے پر, قالت, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے, دعوہ, چھوڑو اس کو چھوڑو. فلو قدر شیئن کانا, اگر یہ چیز قسمت میں ہوتی تو یہ ہو جاتی, بس ٹھیک ہے یہ قسمت میں اس طرح نہیں تھی. دیکھو, دعوہ فإن قدر کانا, اس کو چھوڑو, اگر تقدیر میں یہ بات اس طرح ہوتی تو ہو جاتی, جب نہیں ہوئی تو پتہ چلا کہ اس طرح نہیں تھا. تو بچوں کو اسی طرح اس انداز سے سمجھانا, اب آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ فدا نہ ہو تو کیا ہو. اس کے بعد پھر ان کی ایک روایت ہے انس بن مالک کی, قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخالطنا, میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی ہمارے گھر میں تشریف لاتے تھے, یخالطنا, ہمارے ساتھ مل جل کر رہتے, مل جل کر جس طرح ایک گھر کے لوگ ہوں اسی طرح ہمارے ساتھ ملتے جلتے تھے. ویغشانا, اور کبھی کبھی ہمارے گھر بھی آتے تھے جس طرح اچانک انسان بھی آ جائے, بے تکلفی سے وہ ہمارے گھر آ جاتے تھے. وکانا معنا سبیون, اور ہمارے گھر میں ایک چھوٹا بچہ تھا, اس کا بھائی تھا, یقال لہ ابو عمیر, اس کا نام ابو عمیر تھا, چھوٹا تھا, ابو عمیر اس کا نام تھا. عربوں میں یہ کنیت جو ہے یہ ایک عام مشہور ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, آپ کہتے کیا نام, کہتے ابو محمد, ابو محمد, تو وہ ابو عمیر تھا. فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے پاس ایک چڑیا تھی, اور وہ چڑیا کا تو نام نہیں کہتے کہ پرندہ تھا, اس کی چونچ ذرا پیلی چونچ والا, پیلے چھوٹے چونچ, ممکن ہے جس کو ہم خارو کہتے ہیں اسی طرح کی کوئی چیز ہوگی, کوئی پرندہ ہوگا, میں نہ خارونے وشی ساتھی کا نا منگم چما شما خارونے ہم ساتھ کمروں کے سوری نہیں پتے کہ خارونے ہم کے رشتے ہو گھر میں پہلے موسم کے طرح طریقہ ہو. تو وہ مینا, اور اس طرح طوطے مینا, اس طرح طوطے بھی رکھتے ہیں اور مینا بھی رکھتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے دیکھ کر کہتے تھے, یا ابا عمیر ما فعل النغیر, ابو عمیر وہ تمہارا پرندہ کدھر گیا. دیکھیں نا, اس بچے کے ذہن کے مطابق تو وہ تو اپنے پرندے سے, اسے باقی بڑی باتوں سے کیا, اس کی تو سمجھ نہیں ہے اتنی.
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اوپر والی سطح سے نیچے آ کر اس بچے کے ساتھ اس کی دلچسپی کے موضوع پر بات کرتے تھے. حالانکہ ہمارے ہاں جس طرح کی باتیں کسی کے بارے میں کہی جائے وہ کہے یار یہ تو ہمیں بچوں سے کیا لینا دینا ہے, ہمارے سر پر بہت کام ہے. ہاں لوگوں کے سر پر بہت کام ہوتے ہیں, پتہ نہیں اور کچھ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتے, کام بہت ہوتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ اسی طرح گلتے ملتے تھے. ما فعل النمیر, ابو عمیر جب بھی یاد کرتے تھے تو کہتے ہیں مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار فرمایا, جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھتے تھے مجھے کہتے ہیں تمہاری مرغی کا کیا ہوا, تمہارے پرندے کا کیا بنا. ما فعل النمیر. یحییٰ بن عقیل کہتے ہیں سمعت ابن ابی اوفا یقول کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکثر الذکر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ذکر کیا کرتے. ذکر سے مراد زبانی ذکر بھی ہے اور قلبی ذکر بھی ہے. ہمیشہ اللہ کو یاد کرتے, اللہ کی یاد سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غافل نہیں ہوئے, اللہ کی یاد سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غافل نہیں ہوئے. کان یذکر اللہ علی کل احیان, دن رات ہر وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اسی وجہ سے لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پہلو کو نمایاں کرنے کے لیے ایک لفظ جو عام طور پر صوفیہ کی زبان پر بہت آتا ہے, کان ظاہرہ مع الخلق و باطنہ مع الحق, بظاہر تو وہ مخلوق کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے لیکن دل ہمیشہ اللہ کے ساتھ لگا رہتا تھا. اس طرح فارسی میں کہتے ہیں دست بکار اور دل بیار, دست بکار دل بیار. یکثر الذکر, اور زبان پر بھی بہت زیادہ ذکر کیا کرتے. ویقل اللعن, اور کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لان ملامت نہیں کی. یہ بات کہ کسی پر لعنت ہو, کسی کی بد دعا دی ذاتی معاملات میں اور عادت کے طور پر جس طرح کہتے ہیں, تو اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی لعنت نہیں. ویطیل الصلاۃ, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت لمبی لمبی نماز پڑھتے, لمبی نماز پڑھتے. ظاہر ہے کہ فرض نمازیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ لمبی نہیں پڑھتے تھے, لیکن جب الگ ہوتے تھے اپنے لیے نفر پڑھتے تھے تو بہت لمبی لمبی. قرآن میں جتنا وقت لیتے تھے اس کے قریب وقت رکوع میں لیتے تھے, اور رکوع میں جتنا وقت لیتے تھے اتنا وقت سجدے میں لیتے تھے. یطیل الصلاۃ ویقصر الخطبہ, اور خطبہ بہت چھوٹے تھے, بہت چھوٹے تھے, اس میں وقت زیادہ نہیں لیتے. ہمارے یہاں جو لمبی لمبی تقریروں کا رواج ہے اس لیے کہ ہمارا عمل کا سارا زور تو صرف زبان پر آ گیا ہے, صرف زبان چلانے کی بغیر پر زبان ہی ہے, باقی جسم اور باقی کام تو وہ تو ضروری نہیں تھے. وَكَانَ لَا يَأْنِفُ وَلَا يَسْتَكْبِرُ أَن يَمْشِيَ مَعَ الْأَرْمِلَةِ وَالْمِسْكِينِ, بیواؤں اور یتیموں کے ساتھ چلنے میں اور جانے میں اور کہیں پہ جانے یا رستے جانے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے تھے, اس سے اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھتے تھے. راستے جاتے وقت اگر ان کے ساتھ یتیم جا رہا ہو, مسکین جا رہا ہو, شاید کوئی بیوہ اسی راستے پہ جا رہی ہو, تو اس وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برا نہیں مانتے تھے کہ یہ میں جا رہا ہوں اور یہ کیا لوگ میرے ساتھ جا رہے ہیں. اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھا, اس کو کبھی اپنے شان کے خلاف نہیں سمجھا کہ میرے قریب قریب بچے جا رہے ہیں, مسکین غریب لوگ جا رہے ہیں. ہمارے یہاں تو لوگ اس پر شرماتے ہیں کہ لوگ کہیں گے یار یہ تمہارے پاس گاڑی میں نہیں بٹھا سکتے, آپ سروے کر لیں دیکھ لیں کتنے لوگ ہیں مسلمانوں میں جو غریب کو واقعی اگر اس کی ضرورت ہو تو اس کو ساتھ اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا لیں, اور وہ بھی سمجھے کہ واقعی مجھے بھی انسان کی طرح دیکھا گیا, میں بھی انسان ہوں. اور آپ ایک دفعہ اس طرح کر لیں تو آپ کو خوشی ایسی خوشی محسوس ہوئی, آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ کیا ہو. وہ لوگ کہیں گے کہ اچھا ایسے لوگ بھی دنیا میں ہیں, ہم جیسے لوگوں کو بھی انسان سمجھنے والے ہیں دنیا میں, ہمارے پھٹے پرانے کپڑے اور ہماری اس حالت کو, گری پڑی ہوئی حالت کو دیکھ کر بھی اس نے مجھے گاڑی روک کر میری مدد کی, اس نے مجھے سردی میں بارش میں مشکل میں مجھے اٹھایا بھی, مجھے بٹھایا بھی اور مجھے گھر تک بھی پہنچایا. ایسے بھی لوگ ہیں دنیا میں, یہ لوگوں نے تو یہ عادتیں چھوڑ دی ہے نا, تو صرف بیان کرنے کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھتے تھے, تکبر نہیں کرتے تھے, اس میں آر نہیں سمجھتے تھے, اس میں اپنی شان کی کمی نہیں سمجھتے تھے. فیقضی لہ حاجتہ, اور اسی طرح ان کی حاجتیں پوری کرنا, ان کی ضرورتیں پوری کرنا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شان کے خلاف نہیں سمجھا.
عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المومنین فرماتی ہیں قالت ما خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی امرین الا اختار ایسرہما. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی اللہ تعالی نے دو باتوں میں اختیار دیا کہ یہ کرتے ہو کہ یہ کرتے ہو, الا اختار ایسرہما, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے آسان کام کا انتخاب کیا کہ میں تو بندہ ہوں اور میں آسان کروں. ما لم يكن اسما, جب تک وہ آسان کام گناہ نہ, فإن كان اسما كان أبعد الناس منه, اگر وہ گناہ ہو تو پھر تو سارے لوگوں سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے دور بھاگتے تھے. ومن تقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنفسه, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمومی طور پر عادت کے طور پر کسی سے انتقام نہیں لیا, عادت کے طور پر کسی عادت ہی نہیں تھی کہ لوگوں سے انتقام لیں, الا ان تنتهى كحرمه الله عز وجل, سوائے اس معاملے کے کہ جب اللہ تعالیٰ کی حرمت پامال ہو رہی ہو, دین کی حرمت پامال ہو رہی ہو, تو پھر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ انتقام لینے والے تھے. اور جابر بن عبداللہ کی روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قاتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محارب بن خصفہ. محارب بن خصفہ کی قیادت میں کچھ لوگ تھے اور ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑائی لڑی. فرعوا من المسلمین غرہ, تو انہوں نے مسلمانوں کو غفلت میں پایا. جنگ سے واپسی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں آرام کر رہے تھے, تو درخت کے نیچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آرام کر رہے اور اپنی تلوار ٹانگ لیے ایک درخت کے کسی شاخ کے ساتھ. فجاء رجل حتى قام على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک شخص آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے قریب کھڑا ہوا اور اس کی تلوار لے لی بالسیف. قال من يمنع, اسی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو گئے, آنکھیں لگ گئی تھی, دوپہر کا وقت تھا. تو فقال من يمنعك مني, من يمنعك مني, تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ قال اللہ, رسول اللہ فرمایا اللہ بچائے گا. فسقط السيف من يده, تو اس کے ہاتھ ہل گئے, اتنا روب اس پہ طاری ہوا کہ اس کے ہاتھ ہل گئے اور تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی. فأخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السيف, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار لے لی اور پھر اس کے سامنے سونت لی اور فرمایا میں یمنعک منی, تجھے مجھ سے کون بچائے گا, اب تجھے مجھ سے کون بچائے گا. قال کن خیر آخذ قدرا, ایک ایسا اچھا پکڑنے والا بنو جو قدرت کے باوجود بھی کسی کو کچھ نہیں کہتا, اچھا آدمی بنو, ایک ایسا اچھا شخص بنو, یہ توقع ہے تم سے کہ قدرت کے باوجود بھی کسی سے انتقام نہیں لیتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معلوم کرنے کے لیے کہ یہ منافق تھا, مسلمان تھا, کافر تھا, کیا تھا, قال اتشہد اللہ الہ الا اللہ وانی رسول اللہ, کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے بغیر کوئی خدا نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں؟ قال لا, اس نے کہا نہیں, میں تو اس کی گواہی نہیں دیتا. غیر انی لا اقاتلک ولا اکون معک ولا اکون مع قوم یقاتلونک, ہاں میں یہ ہوں کہ میں تم سے بھی جنگ نہیں کروں گا, تجھ سے بھی الگ رہوں گا, اور جو لوگ تجھ سے جنگ کرنے والے ہیں ان سے بھی الگ رہوں گا, نہ تیرے لیے لڑوں گا اور نہ تیرے خلاف لڑوں گا, بس یہ ہوں اور ایمان تو میں نہیں لاتا. فخلا سبیلہ, تو رسول اللہ نے فرمایا جا جا. فجاء اصحابہ, تو یہ جا کر اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے, فقال جئتکم من عند خیر الناس, پتہ ہے میں جس شخص کے قریب سے آیا ہوں وہ دنیا میں سب سے بہترین انسان ہے, دنیا میں سب سے بہترین انسان, مجھے یہ پتہ تو نہ چلا کہ یہ شخص مسلمان ہوا اسی وقت کہ نہیں ہوا, لیکن اس نے یہ اعتراف ضرور کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دیکھا وہ ساری انسانیت میں سب سے بڑھ کر تھے. اللہ تعالی ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھنے اور عمل کرنے